حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہر نماز کے بعد ہاتھ اٹھا کے دعا کرتے تھے؟ ہر نماز کے بعد؟ جی. نہیں, یہ غلط ہے. بعض دفعہ نماز کے بعد اکثر تو آپ تھوڑی دیر کے لیے تشریف رکھتے تھے اور بغیر ہاتھ اٹھائے مختلف قسم کے چھوٹے جملوں میں تکبیر و تحمید و تسبیح و تحمید کیا کرتے تھے اور پھر تشریف لے جاتے تھے. مگر جب کبھی کوئی دعا کے لیے کہتا تھا تو پھر باقاعدہ اس کی طرف منہ کر کے ہاتھ اٹھا کر دعا کیا کرتے تھے. شکرا.